سعودی عرب میں دو روزہ عام تعطیل کا اعلان. سعودی عربیہ اناؤنسز ٹو ریپبلک ہالیڈے. سعودی قطر نے بدھ کو اطلاع دی کہ سرکاری شعبے کے ملازمین اس سال سعودی یوم تاسیس کے تقریبات کے موقع پر دو دن کی تعطیلات سے لطف اندوز ہوں گے جو 22 اور 23 فروری کو ہوں گی. 22 فروری کو مملکت میں یوم تاسیس کی تقریبات کے موقع پر تمام نجی سرکاری اور غیر منافع بخش شعبوں کے لیے سرکاری تعطیل ہوگی. مملکت اس سال اپنا دوسرا یوم تاسیس منائے گی. اسے 2022 میں قومی تعطیل کا اعلان کیا گیا تھا جب دو مقدس مساجد کے متولی شاہ سلمان نے گزشتہ سال اسی دن ایک شاہی فرمان جاری کیا تھا. یوم تاسیس مملکت میں 1727 میں محمد بن سعود کی طرف سے ملک کے قیام اور سعودی عرب کی گہری تاریخی جڑوں کی یاد میں منایا جاتا ہے. سیلیبریٹ ٹو ڈے پبلک ہالیڈے ان دا کنگڈم آف سعودی عربیہ اینڈ پرے فار اٹس پراسپیرٹی.